Assalamualaikum. S.M. Rashid ki adabi duniya mein hum aapka istiqbal karte hain. Apne tamam samain ko, nazreen ko Allah Taala corona virus jaise mohlik marz se salamat rakhe. میری دعا ہے کہ ساری دنیا سے یہ مرض جلد سے جلد ختم ہو جائے اور انسانیت زندہ رہے انسان زندہ رہے ہم سب 21 دن کے لاک آؤٹ میں شامل ہو چکے ہیں خدا کرے جلد سے جلد ہم سب ایک دوسرے سے مل سکے پھر سے زندگی شروع ہو سکے اور ہمارا ملک اس تباہ کن مرض پر قابو پا سکے تو دوستو پیش ہے ایک افسانہ جس کے مصنف ہیں انیسن نبی مصنف ہے انیسن نبی افسانہ نگار افسانہ کا عنوان ہے گھات صوفیہ کی حویلی سے فردوسی کے جڑے کا قصہ یوں ہوا کہ اس کی ماں کے بچہ پیدا ہوتے ہی مر جایا کرتے تھے فردوسی جب نیم جاں پیدا ہوئی تو اس کی ماں نے امان علی شاہ کے مزار کے پیتانے اسے ڈال دیا کہتے ہیں عقیدے کی ایک آنکھ ہوتی ہے سو اسی ایک آنکھ سے اسے زندگی کی روشنی ملی اور وہ صاحب مزار کی قدیم حویلی میں پلنے لگی ناخیزی جب فردوسی پر آئی تو غرور کے سفر پر وہ تنہا چل پڑی اس کی سرکشی دیکھ کر ایک صوفیہ نے کہا حماقت کی کوک سے غرور جنم لیتا ہے غرور ایک کھٹا ٹوپ اندھیرا ہے اور خاکساری ایک تیز روشنی زندگی کا سفر طے کرنے کے لیے اندھیرے کے بجائے تیز روشنی کا سہارا لینا چاہیے لیکن فردوسی تو اس گدھی کی طرح تھی جو اپنے محبت کرنے والے کو بھی لات مارتی ہے ایک دن فردوسی کو راہ راست پر لانے کی کوشش کرنے والوں سے صوفیہ نے کہا کہ وہ ایک بیوقوف لڑکی ہے جسے سدھارنے کی کوشش کرنے کے بجائے راہ اللہ چھوڑ دینا چاہیے کیونکہ اس سے بہتر کوئی عمل نہیں کہ اسے چھوڑ دیا جائے فردوسی کی فطرت میں غرور اور رومانیت ایسی رچی بسی تھی جیسے بھونروں کے سرش میں پھولوں پر منڈلانا حویلی کی مذہبی فضا میں پرورش کی سہولت پانے کے باوجود ہی جان سے وہ لدی پھندی رہی 14 سال کی عمر میں اس کے ارمان پیاسی عورت کی طرح تھے جس خاندان کی لڑکیاں سگے بھائیوں سے روبرو ہونے سے جھجکتی فردوسی اسی خاندان کے مردوں کو اپنی لمبی آنکھوں کے پیچیدہ جال میں الجھانے کی کوشش کیا کرتی فردوسی کی ساری تگ و دو اسی خواہش میں رائگاں جاتی کیونکہ وہ سارے مرد نسوانیت کے خوشبو سے سرشار تھے اور فردوسی اس حقیقت سے ناآشنا کہ نسوانیت عورت کو غیر اہم ہونے سے روکتی ہے اس کی یہی غربت اس کے بیوقوف وجود کی شناخت بن کر رہ گئی تھی
چھوٹے میاں نے جب ہوش سنبھالا تو فردوسی کو عطا میاں کی بیوی کے روپ میں دیکھا۔ عطا میاں اس کے چچا نہیں تھے، بس چچا سے تھے۔ حیرت آمیز، سادگی اور شرافت کی مثال تھے۔ اکثر کہا کرتے، میرا غصہ بہت خراب ہے، جس دن دماغ خراب ہوا کچھ کر گزروں گا۔ لیکن ساری زندگی دوسروں کے غصے کا شکار ہی نظر آئے۔ زندگی بھر دولت مند بننے کا خواب دیکھتے رہے اور زندگی بھر ہوائی چپل کے کارخانے پہ کام کر کے 300 روپے کی قلیل آمدنی پر سادہ زندگی گزارنے پر مجبور نظر آئے۔ بیوی کو تابعدار دیکھنے کی آرزو رکھتے، خوش اخلاقی اور کفایت شعار خواتین میں اپنی بیوی کو ڈھونڈا کرتے، اور ان کی بیوی اپنے شوہر میں سرمایہ دارانہ فراخی چاہتی۔ دونوں ریل کی پٹری کی طرح تھے، ساتھ ساتھ جدا جدا، یہی ان کا مقدر تھا۔ ذہنی اجنبیت اور جذباتی گھٹن کے بڑھتے فاصلوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے فردوسی کی زندگی میں سفیر داخل ہوا۔ سفیر ایک خوش شکل اور خوش لباس نوجوان تھا، فردوس کے دور کا دیور تھا، خوشحال اور کنوارا تھا۔ چھوٹے میاں اسے بسوا جیت کہہ کر پکارتے، اور سفیر اس کی فرمائش پر بسوا جیت کی طرح فلمی گیت گا کر اداکاری کرتا۔ لاکھوں ہیں یہاں دل والے اور پیار نہیں ملتا، آنکھوں میں کسی کی وفا کا، اقرار نہیں ملتا۔ گانا گانے کے دوران سفیر خاصے احتیاط سے فردوسی کو دیکھ لیا کرتا اور پھر اس کی آنکھوں میں وفا کا اقرار دیکھ کر خوش ہو جایا کرتا۔ چھوٹے میاں چونکہ اپنی عمر سے دگنی عمر والی زندگی جی رہے تھے، یعنی کہ جب وہ 9-10 سال کے تھے تو فردوسی اور سفیر کی زوردار عشق بازی کا نظارہ کیا کرتے۔ عشق کا جذبہ جب دو کنواروں کے حواس پر چھا جاتا ہے تو قابل دید ہوتا ہے، اور کسی تجربہ کار شادی شدہ خاتون پر جب سوار ہوتا ہے تو قابل ناقابل دید ہوتا ہے۔ کنوارا عشق معشوق کی طرح جذبات کے دلدل میں دھسا دیا جاتا ہے۔ سفیر کی بھی یہی درگت بن گئی تھی۔ 10 بجتے ہی اپنے ریسنگ سائیکل سے 8 گھنٹے کی مسافت طے کر کے دربار حسن میں حاضر ہو جاتا اور رات 10 بجنے کے بعد الوداعی سلام کہتا۔ ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ سفیر کی موجودگی میں عطا میاں ٹھہر پاتے۔ ایک دفعہ عطا میاں کی موجودگی میں سفیر بارش میں شرابور پہنچا۔ موسلا دھار بارش کی وجہ سے بیوی کے محبوب کے سامنے شوہر کو رکنا پڑا۔ دیکھنے والی آنکھوں نے محسوس کیا کہ آسمان سے گرنے والی بوندے عطا میاں کی آنکھوں سے ٹپک رہی ہیں۔ فردوسی اپنے شوہر کی فطرت سے اچھی طرح واقف تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا شوہر دل و جان سے اسے چاہتا ہے، جدائی کے تصور سے گھبراتا ہے، اس سے وابستہ رہنے کا عادی بن چکا ہے، 3 بچوں کی جذباتی بربادی سے ڈرتا ہے، غربت سے حاصل ہونے والی ذہانت کے زیر اثر ایسی کسی ناپسندیدہ تبدیلی سے احتیاط کرتا ہے، بس چپکے چپکے آنسو پیتا ہے۔ سفیر اپنے بھائی کی ازدواجی زندگی کو جہنم زار بنا کر ضمیر کی ملامت سے پریشان رہتا، لیکن بھابھی کی لذت آمیز محبت کے آگے ضمیر کی حدت کم کرتا رہتا۔ فردوسی کے لیے خوبصورت کپڑے، قیمتی زیورات اور بچوں کی ضروریات پوری کرتے ہوئے
سفیر اس کی زندگی پر چھا گیا۔ جذبات کے ہنڈولے پر دونوں ہچکولے کھانے لگے اور عطا میاں ان دونوں کو دیکھ کر سوچنے لگے کہ انہیں کیا سوچنا چاہیے، کر تو وہ کچھ نہیں سکتے، سوچ ہی سکتے ہیں۔ بیوی کی فطرت پر غور کرتے ہوئے عطا میاں کو تھکن محسوس ہوئی اور وہ ماں کی یادوں میں ڈوبتے چلے گئے۔ ان کی نسوانی پاکیزگی، ساری زندگی غربت نہ وہ شرافت کا بوجھ ہوتی رہی۔ عطا میاں کے والد عام کلکتیا مرد کی طرح علم اور ہنر سے ناواقف ہونے کی وجہ سے بے روزگاری اور مالی پریشانی کے شکار رہے، مگر ان کی بیوی نے سارے چڑچڑے پن کے باوجود کبھی خیانت نہیں کی۔ ماں کی تندرستی اور شرافت کو یاد کر کے عطا میاں کی آنکھیں بھر آئیں اور پھر آنسوؤں میں الجھی ہوئی آنکھوں سے اپنی بیوی کو دیکھ کر وہ سوچنے لگے کہ اقوال زرنی میں چمکنے والی عورتیں اگر مثالی ہیں تو فردوسی کی جگہ کون سی ہے؟ عورت کے نام پر فردوسی اگر ایک داغ ہے تو مرد کی حیثیت سے وہ کہاں کھڑے ہیں؟ کیا وہ مرد ہیں یا مرد نما کچھ اور، جو سونے جاگتے کھانے پینے کے علاوہ فردوسی کی مرضی پر کمرہ کے درجے حرارت میں اضافہ کرنے کے لیے خود کو فی الفور تیار کر سکتا ہے؟ عطا میاں سوچتے ہیں، نہیں، وہ مرد نہیں، مرد تو سفیر ہے جس کی خوشحالی اس کا ہتھیار ہے۔ وہ تو مرد نما ایک انچاہی مخلوق ہے جو اسکول کے رجسٹر پہ باپ کے کھانے میں دستخط تو کرتا ہے مگر ایک آئس کریم بھی کھلا نہیں پاتا۔ ماضی کے تانے بینے میں عطا میاں الجھ جاتے ہیں۔ جب وہ کنوارے تھے، صحت مند اور آزاد تھے، فردوسی ان کی چاہت میں بیمار ہو گئی تھی۔ عطا میاں کی غلامی میں زندگی گزارنا چاہتی تھی۔ انہیں حاصل کرنے کے لیے اس نے ہر وہ چال چلن اپنائے جو عطا میاں کو پسند تھے۔ تو کیا وہ سارے جذباتی معاملات صیاد کے حربے تھے؟ ہاں، حربے ہی تھے شاید۔ بات یا شباب کی شدت کو فردوسی نے محبت سمجھ لیا تھا، لیکن عطا میاں کیا اتنے بیوقوف تھے؟ نہیں نہیں، وہ بیوقوف نہیں تھے، ضرورت مند تھے۔ ایسی غربت میں ایک شاداب سی لڑکی بنا جد و جہد کے اتنی سہولت سے ان کی خوابگاہ میں داخل ہو گئی تھی جیسے شیر کے غار میں فربا ہرنی۔ ضرورت کی اس دھن سے نکل کر عطا میاں نے آگے بڑھنے کے لیے جب قدم بڑھائے تو حقیقت کی سنگلاخ راستوں پر چلنے سے ان کے قدم لڑکھڑا گئے۔ تب انہیں محسوس ہوا کہ ہاتھی تو پال لیا ہے لیکن اسے جھومنے کے لیے کشادہ جگہ نہیں دے پا رہے ہیں اب جو بربادی آئی ہے اسے کیا وہ روک سکتے ہیں؟ نہیں روک سکتے، نہیں کچھ کر سکتے ہیں، صرف سوچ سکتے ہیں، اور سوچنا یہی ہے کہ کچھ بھی نہ سوچیں۔ کالی زن اور پھٹی آنکھوں سے عطا میاں پرانی حویلی کی بوسیدہ چھت کو بے ارادہ تکتے ہیں، جہاں ایک چلچٹا نظر آتا ہے اور کچھ ہی فاصلے پر کھاد پر بیٹھی ایک چھپکلی۔ عطا میاں کی نگاہ چھت کی شکار گاہ پر رک جاتی ہے۔ دنیا میں شکار گاہ کی قسمیں انگنت ہیں۔ یہ جانور اپنی ضرورت کی تکمیل کے لیے شکاری کیوں بن جاتے ہیں؟ شکاری اتنا شاطر کیوں ہوتا ہے کہ اپنے بڑھتے قدموں کی آہٹ بھی روک لیتا ہے؟ اور شکار اتنا نادان کیوں؟
کہ اسے اپنے فنا ہونے کا اندیشہ بھی نہیں ہوتا. شیت شپ کے لیے ابھی اس تلچٹے پر چھپٹنے کی سازش کتنے اطمینان سے رچا رہی ہے. تبھی پاؤں دھیرے دھیرے تلچٹے کی جانب بڑھ رہی ہے. غور سے دیکھنے پر بھی یقین نہیں ہوتا کہ وہ آگے بڑھ رہی ہے, لیکن اس کے ظاہری سکون میں کس قدر طوفان چھپا ہوا. عطا میاں سوچتے ہیں, مجھے اس چھپکلی سے نفرت کیوں ہو رہی اور تلچٹے سے ہمدردی کیوں؟ اف, یہ تلچٹا اپنے انجام سے کتنا بے خبر ہے. اس کی بے خبری بھانپ کر چھپکلی آگے بڑھتی ہے. ارے ارے, یہ بے خبر تلچٹا تو اس جانب بڑھ رہا ہے. کیا کروں, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا, کیا کروں؟ بیوقوف تلچٹے کی زندگی بچانا بھی چاہتا ہوں اور نہیں بھی. کوئی فیصلہ کیوں نہیں لے پا رہا ہوں میں؟ چھپکلی کے جس پر اکڑن ہوتی ہے اور وہ تیز رفتاری سے تلچٹے کو دبوچ لیتی ہے. تلچٹا پھڑپھڑاتا ہے, لیکن چھپکلی اسے پٹک پٹک کر نکلتی ہے. عطا میاں پسینے میں شرابور ہو جاتے ہیں. چھپکلی تلچٹے کو نکلنے کے بعد پرسکون ہو جاتی ہے, لیکن عطا میاں بے سکون ہو جاتے ہیں. پچھر سے اتر کر جوتا اٹھاتے ہیں اور پلنگ پر کھڑے ہو کر چھپکلی کو جوتے سے کچل دیتے ہیں. چھپکلی مر جاتی ہے اور عطا میاں پانی پی کر گہری نیند میں ڈوب جاتے ہیں. ابھی آپ ایس ایم راشد کی ادبی دنیا میں ایک افسانہ سن رہے تھے. اس افسانے کے مصنف یعنی کہ افسانہ نگار ہیں جناب انیسو نبی, کولکاتہ. آپ کو یہ افسانہ کیسا لگا اور اپنی رائے کا اظہار شیئر کر کے, کمنٹ کر کے اور لائک کر کے ضرور کریں. اور اگر آپ ان سے ڈائریکٹ رجوع ہونا چاہتے ہیں تو ان کا نمبر نوٹ کر لیں, 700-322-7203. دوسرا نمبر نوٹ کر لیں, 8017-14-7011. دوسرا نمبر ہے 8017-14-7011. افسانہ گھات ابھی آپ سن رہے تھے ایس ایم راشد کی ادبی دنیا میں. پھر کسی نئے افسانے کے ساتھ, نئے مضمون کے ساتھ, نئے گیت کے ساتھ میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.